تیمم کے فرائض، احتیاط اور اس کا طریقہ کچھ ارشاد فرما دی. تیمم کے تین فرائض ہیں. پہلا فرض ہے نیت کرنا، یعنی اس بات کا دل میں پختہ ارادہ ہو کہ میں پاکیزگی اور طہارت حاصل کرنے کے لیے تیمم کر رہا ہوں، یا اس لیے تیمم کر رہا ہوں تاکہ میرے لیے نماز پڑھنا جائز ہو جائے. تو اس طرح نیت دل کے اندر یہ رکھتے ہوئے یہ پہلا فرض اس نے ادا کر لیا. دوسرا فرض ہے چہرے کا مسح کرنا، اور تیسرا فرض ہے دونوں ہاتھوں کا کوہنیوں سمیت مسح کرنا. اب یہ مسح کس چیز پہ کیا جائے گا؟ کیا کسی بھی چیز پہ ہاتھ مار کے مسح کر سکتے ہیں؟ تو ایسا نہیں ہے. اس میں یہ قاعدہ کلیہ ہے، پہلے دو فرض کی ادائیگی اور اس کا طریقہ بھی عرض کروں گا، کہ اب یہ ایسی چیز کہ جو زمین کی جنس سے ہو یا زمین ہو، صحیح ہے، مثلا نارمل جو ہمیں زمین نظر آتی ہے، اس زمین پر بھی مسح کر کے تیمم ہاتھ مار کے مسح کیا جا سکتا ہے. اور وہ چیزیں جو زمین کی جنس سے شمار کی جاتی ہیں، زمین ہی شمار کی جاتی ہیں یا زمین سے نکلتی ہیں، ان کی پہچان فقہ کرام نے بیان فرمائی ہے کہ جو آگ میں جلانے سے نہ راکھ ہو، جیسے لکڑی راکھ ہو جاتی راکھ بن جاتی تو ہے، راکھ نہ ہو. ٹھیک ہے. اور وہ چیز ایسی ہو کہ جو آگ میں جلانے سے نرم بھی نہ ہو، جیسے لوہا نرم پڑ جاتا ہے، تانبا پیتل نرم پڑ جاتے ہیں، یا وہ آگ میں جلانے سے پگھلتی بھی نہ ہو، جیسے پلاسٹک وہ پگھل جاتا ہے، صحیح ہے، تو وہ پگھلتی بھی نہ ہو، نرم بھی نہ ہوتی ہو، اور نہ ہی وہ جل کر راکھ ہوتی ہو. تو اس طرح کی کوئی بھی چیز ہوگی وہ زمین کی جنس میں شمار ہوگی. اب اس کے اندر ریت، چونا، یا جو سرما نکلتا ہے، گندک، یا پتھر، یا عقیق، فیروزہ، اس طرح کے جو پتھر ہوتے ہیں، جو نگینے تو وغیرہ. یہ نگینے جو انگوٹھیوں میں لگتے ہیں، اس طرح کی بھی اگر کوئی بڑا سا کوئی ایسے پتھر ہے جس میں ہاتھ مارا جا سکتا ہے تو اس سے تیمم کر سکتے ہیں. تو زمین سے تیمم کیا جائے گا، یعنی زمین پر ہاتھ مار کے پھر اپنے چہرے اور ہاتھوں پہ مسا کریں گے، یا ایسی چیز پہ ہاتھ مار کے مسا کریں گے جو زمین کی جنس سے تعلق رکھتی ہو، جس کا کچھ بیان کیا گیا. البتہ اگر کوئی ایسی چیز ہے کہ جو زمین یا زمین کی جنس سے تعلق نہیں رکھتی، ٹھیک ہے، مثلا کپڑا یا لکڑی کا ڈیسک وغیرہ، تو یہ وہ چیزیں جو زمین کی جنس سے شمار نہیں ہوتی، اگر ان چیزوں پہ مسح کرنے کی ضرورت پڑ رہی ہے تو ان چیزوں پہ ہاتھ مار کر مسح اسی وقت کافی ہوگا جب ان پر اتنی غبار پڑی ہو کہ ان پہ ہاتھ مارنے کی وجہ سے گرد غبار اڑے. جیسے بہت دن ہو گئے کسی کپڑے کو پڑے ہوئے اور مٹی گرد غبار آ کے اس کے اوپر آ کے پڑ گیا، اور اب ہاتھ ماریں گے تو گرد اڑے گی، ٹھیک ہے، یا ٹیبل ہے اس کے اوپر اتنی گرد آ گئی ہے کہ اگر ہم اس پہ لکیریں پھیریں تو نشانات واضح ہو جائیں. صحیح ہے. تو اس طرح اگر جو چیز زمین کی جنس سے تعلق نہیں رکھتی اس پہ اتنی غبار کا ہونا ضروری ہے کہ انگلیوں کے نشانات اس پہ پڑ جائیں یا مارنے پر وہ گرد غبار اڑے، تو اس طرح کی چیز پہ ہاتھ مارا جائے گا. اور ہاتھ مارنے کے اندر یہ کہ انگلیاں کشادہ ہوں گی، صحیح، تاکہ انگلیوں کے ان خالی جگہوں میں بھی گرد غبار پہنچے، تو انگلیاں کشادہ کر لیں. اب یہ زمین کے اس کے اوپر یا جن سے زمین سے کوئی تعلق رکھنے والی چیز ہے اس پر ہاتھ ماریں گے. صحیح. ہاتھ مارنے پر ایک مستحب طریقہ یہ بھی ہے کہ پچھلے حصے کو بھی مارا جائے. صحیح. عام طور پہ یہ کتابوں میں کچھ کتابوں میں ہوتا ہے، کچھ میں نہیں. تو فقہ کرام نے اس کو بھی، اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو بھی ذکر فرمایا ہے کہ ہتھیلی کے مارنے کے ساتھ ساتھ پچھلے حصے کو بھی زمین پر مارا جائے. اب اس کے بعد اگر گرد غبار بہت زیادہ لگ گئی تو اس کو یوں نہیں جھاڑیں، صحیح، بلکہ انگوٹھے کی جڑ آپس میں ٹکرا کے گرد غبار کو جھاڑ لیں، ٹھیک ہے. اور اگر ہم زمین یا جن سے زمین یا دیوار جو بالکل صاف شفاف ہے اس پہ اگر ہم مسا تیمم کے لیے ہاتھ مارتے ہیں تو مٹی کا لگنا ضروری نہیں ہے، یعنی زمین یا جن سے زمین سے اگر ہم ہاتھوں کو ماریں گے تو اب مٹی کا لگنا ضروری نہیں ہے. تو اب ہم جب ہم نے ہاتھ زمین پر یا جن سے زمین پر یا اسی چیز پر جس پہ گرد غبار تھا ہم نے مارا اور گرد غبار اڑا، تو اب ایسی صورت میں اب ہم اپنے چہرے کا مسا کریں گے. چہرے کی وہی حد ہے جو وضو میں ہے، کہ جہاں سے بال جمنا شروع ہوتے ہیں وہاں سے لے کے تھوڑی کے نیچے تک، اور ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک، یہ پورا اس انداز میں ہم نے اپنے ہاتھوں کو پھیرنا ہے
کہ کوئی بھی حصہ، کوئی بھی رواں، بال، کھال کا کوئی ذرہ وہ ہاتھ پھرنے سے نہ رہے. ٹھیک ہے. اس میں ناک کے اندر جس طرح وضو میں ناک میں پانی چڑھایا جاتا ہے، کلی کی جاتی ہے، اس طرح نہیں ہے. نہیں کرنا بس یہ جو حصے باہری طور پہ بالکل، جو ظاہر نمودار ہے ہو رہے ہیں، بالکل. ظاہر ہیں، تو ان پہ ہاتھ پھیرنا ہے. اسی طرح ہونٹ ہیں، ہونٹ بند کرنے کی صورت میں نارمل جو ہونٹ ظاہر ہوتے ہیں صحیح ہے. ان پہ بھی ہاتھ پھیرنا ہوگا. ٹھیک ہے. اب کس نے زور سے ہونٹ بند کر لیے، تو اس صورت میں اس حصے پہ اگر ہاتھ نہیں پھیرا جو عام طور پہ بند کرنے عادتاً پر جو ہوتے ہیں عادتاً ظاہر ہوتے ہیں، ہاتھ نہیں پھیرا تو تیمم نہیں نہیں ہوگا. ہوگا. تو اسی طریقے سے آنکھوں کے یہ پپوٹے وغیرہ، صحیح ہے. ان پہ بھووں پہ، مونچھیں ہیں، ان پر سب چیزوں پہ ہاتھ پھیرنا ہوگا. اچھا، اس کے بعد اب ہم یہی ایک دفعہ مارا ہوا ہاتھ اب ہاتھوں پہ استعمال نہیں کر نہیں سکتے. کر سکتے. اس کے لیے ہمیں نئی ضرب زمین پر یا جن سے زمین والی چیز پہ مارنے ہوں گے. ٹھیک ہے. ہم نے پھر دوبارہ مارا. اب اس کے بعد پہلے سیدھے ہاتھ کا مسح کریں، یہ سنت ہے کہ ابتدا سیدھے ہاتھ سے کی جائے پھر ٹھیک الٹے ہے. ہاتھ سے، لیکن کسی نے اگر الٹے ہاتھ سے بھی ابتدا کر دی تو تیمم ہو ہو جائے جائے گا، گا. کیونکہ فرض ہے دونوں ہاتھوں کا کونیوں سمیت تیمم کرنا. ٹھیک ہے. تو اب یہ ہے کہ سیدھے ہاتھ سے تیمم کریں گے، بہتر طریقہ یہ ہے کہ انگلیوں کا یہ جو پیٹ کہلاتا ہے، صحیح ہے. اس پیٹ کو سیدھے ہاتھ کی انگلیوں کی پشت پہ رکھیں. رکھیں اور کھینچتے ہوئے اس کو پورا کوہنی کے نیچے تک لے جائیں. آ جائیں آدھے اب بازو اس کے تک بعد یہ جو حصہ رہ ہتھیلی گیا. کا ہے، انگوٹھا ہے، اس کے ذریعے سے پھر واپسی بقیہ حصے کو یوں صحیح. کھینچتے ہوئے لے آئیں. اور بہتر یہ کہ جب واپسی ہم لا رہے ہوں تو یہ والا انگوٹھے کی کا پیٹ سیدھے ہاتھ کے انگوٹھے کی پشت سے کر گزرے، لیں. ٹھیک ہے. لیکن اسی طرح پھر یہ بائیں ہاتھ کا مسح کیا جائے گا. لیکن اس کے اندر اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ جس طرح وضو میں کوئی بال، کھال، رواں اگر دھلنے سے رہ جائے جاتا ہے. تو وضو نہیں ہوتا. تو ٹھیک. اسی طریقے سے تیمم کے اندر ہاتھ کا پھیرنا بھی ضروری ہے. اگر ہاتھ پھیرنے میں کوئی جگہ 1 آدھ انچ کی بھی ایسی رہ گئی کہ جس پہ ہاتھ نہیں پھیرا صحیح. تو پھر تیمم نہیں ہوگا. تو اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا اس طرح ہاتھ پھیرنے سے کفایت نہیں ہو رہا تو آپ اس طرح ہاتھ پھیر سکتے ہیں صحیح. تاکہ کوئی جگہ ہماری باقی نہ رہے. انگلیوں میں خلال کریں صحیح. تاکہ ان حصوں میں بھی تیمم والا ہاتھ پہنچ جائے. تو اس کا خیال رکھنا ضروری ہے. تو یہ ایک تیمم کا طریقہ ہے جو مختصراً بیان کیا گیا. ٹھیک. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. انشاءاللہ.